ولو مر صبي او امرأة من بني تغلب بمال فليس على الصبي شيء وعلى المرأة ما على الرجل لما ذكرنا في السوائم. ومن مر على عاشر بمئة درهم وأخبره أن له في منزله مئة أخرى قد حال عليها الحول لم يزك التي مر بها. بات چل رہا ہے کہ وہ شخص جو عاشر پر گزرے اور وہ عاشر وہ شخص جسے خلیفہ نے مقرر کیا ہے زکوٰۃ کی وصولی کے لیے، اور میں نے بتلایا تھا کہ وہ صرف زکوٰۃ ہی وصول نہیں کرتا بلکہ جو ذمی گزرتا ہے اس سے بھی ٹیکس لیتا ہے، اسی طرح جو حربی اس پر گزرتا ہے اس سے بھی ٹیکس لیتا ہے بھائی. اب مسئلہ یہ ذکر کر رہے ہیں کہ بنو تغلب کا کوئی بچہ یا عورت جو ہے وہ مال لے کر عاشر پر گزرے. بنو تغلب گزشتہ باب میں ذکر آیا تھا کہ بنو تغلب جو ہے یہ عرب عیسائیوں کا ایک قبیلہ تھا جو روم کے قریب رہتا تھا، اور انہوں نے جزیہ ادا کرنے سے انکار کر دیا تھا کہ یہ ہمارے لیے بڑے شرم اور عار کی بات ہوگی کہ ہم آپ کو جزیہ دیں، ہاں آپ جو مسلمانوں سے لیتے ہیں وہی ہم سے بھی لیں، چاہے دگنا لے لیں ہم وہ دینے کے لیے تیار ہیں لیکن جزیہ نہیں دیں گے، اور اگر آپ نے زبردستی کی تو ہم بھاگ کر روم چلے جائیں گے، لیکن جزیہ دینا ہمارے لیے تانے کا، شرم کا اور عار کا باعث ہے، ہم کبھی جزیہ نہیں دیں گے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ سے مشورہ کرنے کے بعد ان کی بات کو منظور کر لیا، چنانچہ ان سے دگنی جو مسلمانوں سے زکوٰۃ دی جاتی ہے اس کا دگنا ان سے لیا جاتا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ یہ جزیہ ہی ہے، تم چاہے اس کو جو مرضی نام دو، یعنی تم چاہے اس کو زکوٰۃ کہو لیکن یہ ہے کیا، جزیہ ہے بھائی. تو اب یہ بنو تغلب والوں میں سے کوئی عورت یا کوئی بچہ سامان لے کر اس عاشر پر گزرا، تو اس صورت میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ یہ بنو تغلب والوں سے مسلمانوں کے مال کے مقابلے میں دگنا لیا جاتا ہے، تو مسلمانوں کے جس جس مال کے اندر وہ زکوٰۃ وغیرہ وصول کی جاتی تھی ان کے بھی اس مال میں وصول کی جائے گی، اور مسلمانوں کے جن مالوں میں وصولی نہیں ہوتی ان کے بھی ان مالوں میں وصولی نہیں ہوگی. تو آپ پڑھ چکے مسلمان بچے پر زکوٰۃ واجب نہیں، تو لہذا مسلمان بچے کے مال میں سے زکوٰۃ عاشر نہیں لے گا. مسلمانوں کے بچے کے مال میں سے نہیں لیا جاتا تو ان کے بچے کے مال میں سے بھی نہیں لیا جائے گا، کیونکہ ان کے ساتھ معاہدہ ہی یہی ہوا تھا. اور عورت مسلمان عورت جو ہے اس پر تو زکوٰۃ آتی ہے، اس کے مال میں سے زکوٰۃ عاشر وصول کرے گا، تو بنی تغلب کی جو عورت مال لے کر گزرے گی اس سے بھی کیا کرے گا، مال وصول کرے گا اور دگنا وصول کرے گا جتنا مسلمان سے لیا جاتا ہے اس سے. یہ معنی ہے وَلَوْ مَرَّ صَبِيٌّ أَوْ امْرَأَةٌ مِّن بَنِي تَغْلِبَ بِمَالٍ، اور اگر گزرا کوئی بچہ یا کوئی عورت بنو تغلب میں سے بِمَالٍ مال کے ساتھ، فَلَيْسَ عَلَى الصَّبِيِّ شَيْءٌ تو بچے پر کوئی چیز نہیں ہوگی، وَعَلَى الْمَرْأَةِ مَا عَلَى الرَّجُلِ اور عورت پر وہی واجب ہوگا جو مرد پر ہوتا ہے، یعنی اسی طرح زکوٰۃ ہوگی اسی قدر. لما ذکر نافذ سوائم، اس وجہ سے جو ہم نے سوائم کے اندر ذکر کر دی بھائی، یہی تفصیل وہاں بھی میں نے ذکر کی تھی کہ اس وجہ سے ان سے لیا جاتا ہے کہ انہوں نے انکار کیا تھا جزیہ دینے کا. وَمَن مَرَّ عَلَى عَاشِرٍ بِمِئَةِ دِرْهَمٍ وَأَخْبَرَهُ، صورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص جو ہے عاشر پر گزرا اور اس شخص کے پاس جو مال ہے وہ 100 درہم ہے، بس مال کتنا ہے 100 درہم، اور زکوٰۃ کا نصاب کتنا ہے 100 درہم ہے یا 200 درہم ہے، 200 درہم ہے، تو اس کے پاس 100 درہم ہے یعنی نصاب سے کم ہے، اور اس نے عاشر کو یہ بھی بتلایا کہ میرے پاس گھر میں بھی 100 درہم پڑے ہوئے ہیں، یعنی نصاب میں سے کچھ حصہ اس کے پاس یہاں موجود ہے اور کچھ حصہ وہ بتلا رہا ہے کہ میرے گھر ہے، گھر پر موجود ہے،
اور یہ بھی ساتھ اس نے بتایا کہ جو گھر پر ہے اس پر سال گزر چکا ہے. تو کہتے ہیں اس صورت میں عاشر زکات نہیں لے گا اس مال میں سے جو اس پر لے کر گزرا. یہ جو مال لے کر گزر رہا ہے یہ تو ہے نصاب سے کم, اور نصاب سے کم میں تو زکات نہیں آتی, لہذا اس میں سے زکات وصول نہیں کرے گا. اور جو گھر پر اس نے مال بتلایا اس کی زکات تو عاشر وصول کر ہی نہیں سکتا بھائی, کیونکہ عاشر زکات وصول کرنے کا حق اس کو کب ملتا ہے؟ کیونکہ خلیفہ کی طرف سے وصول کر رہا ہے, اور عام مال تجارت کے اندر تو مالکین کو خود کیا کر دیا گیا ہے, خلیفہ کا نائب بنا دیا گیا ہے. تو وہ مال اس کے گھر پر ہے, وہ اس کی اپنی حفاظت میں ہے, لہذا اس میں سے زکات یا عاشر وصول نہیں کر سکتا. ہاں جب وہ گھر سے لے کر نکلتا ہے جنگلوں کی طرف, راستے میں سفر کرتا ہے, اب اسے خلیفہ کی حمایت کی ضرورت ہے, خلیفہ کی حفاظت کی ضرورت ہے, تو اس وجہ سے پھر عاشر اسے زکات وصول کرتا ہے. تو یہ جو 100 لے کر گزر رہا ہے یہ نصاب سے کم, اس میں سے زکات نہیں لے سکتا. اور وہ جو 100 گھر پر پڑا ہے اس کی بھی زکات نہیں لے سکتا, کیونکہ اس میں حق ہی کس وجہ سے بنتا تھا وصولی کا؟ حفاظت کی وجہ سے, اور وہ تو اس کی اپنی حفاظت میں ہے, وہ تو خلیفہ کی حفاظت میں داخل نہیں, لہذا اس میں سے بھی وصول نہیں کر سکتا. یہ معنی وَمَن مَرَّ عَلَىٰ عَاشِرٍ بِمِئَةِ دِرْهَمٍ, اور جو شخص عاشر پر 100 درہم لے کر گزرا, وَأَخْبَرَهُ, اور اس کو یہ بتلایا کہ اَنَّ لَهُ فِي مَنزِلِهِ مِئَةً اُخْرَىٰ, کہ اس کے گھر پر بھی 100 دوسرے درہم ہیں, قَدْ حَالَ عَلَيْهَا الْحَوْلُ, تحقیق ان پر سال گزر چکا ہے, لَمْ يُزَكِّ الَّتِي مَرَّ بِهَا, تو عاشر زکات نہیں لے گا ان 100 درہموں کی جن کو وہ اس پر لے کر گزرا ہے. کیوں نہیں لے گا؟ لِقِلَّتِ ہی, ان کے قلیل ہونے کی وجہ سے کہ نصاب کو نہیں پہنچ رہے. وَمَا فِي بَيْتِهِ لَمْ يَدْخُلْ تَحْتَ حِمَایَتِهِ, اور وہ جو اس کے گھر پر 100 درہم ہیں وہ تو اس کی حمایت میں, اس کی حفاظت میں داخل نہیں, جب حفاظت میں نہیں داخل تو وہ ان کی بھی زکات وصول نہیں کر سکتا. فَلَوْ مَرَّ بِمِئَتَي دِرْهَمٍ بِزَاعَةً لَمْ يُعَشِّرْهَا لِأَنَّهُ غَيْرُ مَأْزُونٍ بِعَدَائِ زَكَاتِهِ, اور اگر وہ اس پر 200 درہم لے کر گزرا عاشر پر, لیکن وہ 200 درہم ہیں بزاعت کے, بھئی ایک ہے مزاربت ایک ہے بزاعت. مزاربت میں مال ایک کا ہوتا ہے, محنت دوسرے کی ہوتی ہے, اور نفع کو آپس میں تقسیم کرتے ہیں جس تناسب سے بھی طے کر لیں. مثلا اگر آدھا آدھا نفع پر بات ہوئی ہے تو آدھا آدھا نفع مزارب اور وہ مال کا مالک آپس میں تقسیم کریں گے, اور اگر کمی بیشی کے ساتھ ہوئی ہے کہ مثلا مزارب سے کہا ہے کہ تم صرف 40% لوگے, میں مالک نے کہا میں 60% لوں گا, تو بس اسی تناسب سے نفع کو کیا کریں گے تقسیم. تو جس تناسب سے بھی نفع طے ہو جائے اسی پر تقسیم کریں گے. تو یہ ہے مزاربت. اور جبکہ بضاعت یہ ہے کہ مال ایک شخص کا ہے, وہ دوسرے کو دے دیتا ہے, وہ اسے تجارت کرتا ہے اور سارا کا سارا نفع مالک کو دیتا ہے, خود اس میں سے کچھ بھی نہیں لیتا. تو یہ جو مال اس مالک نے دیا ہے اور دوسرا اس کے لیے تجارت کر رہا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ بضاعت کہتے ہیں. اس میں نفع تقسیم نہیں کرتے, بلکہ وہ تاجر کیا کرتا ہے؟ سارا نفع مالک ہی کو دیتا ہے. بھائی مثلا آپ کا کاروبار ہے, آپ ایک کام کر رہے ہیں, آپ کے ساتھی نے کہا کہ یہ میرے پیسے بھی اپنے ساتھ ملا لو, تو آپ نے اپنے کام کے ساتھ اس کے پیسے بھی اس سے لے لیے اور سارا نفع اسی کو دیتے ہیں. بھائی یہ ہے بضاعت. بھائی فَلَوْ مَرَّ بِمِئَتَي دِرْهَمٍ بِزَاعَتًا, اگر وہ شخص عاشر, اگر کوئی شخص عاشر پر 200 درہم بطور بضاعت کے لے کر گزرا, لَمْ يُعَشِّرْهَا, تو عاشر اس کی زکات نہیں لے گا. بھئی کیوں اس کی زکات کیوں نہیں لے گا؟ 200 درہم ہے نصاب کے. کہتے ہیں بھئی یہ مال جو لے کر گزر رہا ہے اس کا مال ہے یا کسی دوسرے کا ہے؟ کسی دوسرے کا. اور یہ جو عاشر وصول کرتا ہے یہ کیا چیز ہے؟ یہ زکات ہے, یہ زکات ہے, اور زکات مالک ہی ادا کر سکتا ہے, کوئی دوسرا ادا نہیں کر سکتا. تو چونکہ مالک نے اس کو اجازت نہیں دی اپنے مال کی زکات کے ادا کرنے کی, لہذا یہ مالک کی طرف سے نائب ہو کر بھی ادا, ہاں مالک نے کہا ہو ادا کر دو پھر تو ٹھیک ہے,
لیکن خود ادا نہیں کر سکتا. یہ معنی ہے لم یعشرھا, تو اس سے عشر نہیں لے گا یعنی زکوٰۃ نہیں لے گا. لأنه غیر معزون بأداء زکاته, اس لیے کیونکہ وہ معزون یعنی اس کو اجازت نہیں دی گئی اس کی زکوٰۃ کی ادائیگی کی. قال وقد المضاربۃ, اور اسی طرح مضاربت ہے. وقد المضاربۃ اسی طرح مضاربت ہے, اسی طرح مضاربت بھی ہے. بھائی مضاربت کے اندر بھی دیکھو مال دوسرے کا ہوتا ہے اور تجارت اور محنت کرنے والا شخص کوئی اور ہے, تو اگر مال مضاربت لے کر عاشر پر گزرا تو اس کی بھی اس سے زکوٰۃ نہیں لے گا, کیونکہ مالک نے اس کو تجارت کے لیے مال دیا ہے, زکوٰۃ کی ادائیگی کی اس نے اجازت نہیں دی. تو نہ تو یہ مال لے کر جو گزرا ہے نہ خود مالک ہے اس مال کا کہ زکوٰۃ دے, اور نہ مالک کا نائب ہے کہ اس کی طرف سے کیا کر دے زکوٰۃ ادا کر دے. یہ معنی ہے وقد المضاربت, اور اسی طرح مضاربت بھی ہے یعنی اس کا بھی یہی حکم ہے. یعنی اذا مر المضارب به علی العاشر, یعنی اگر گزرا مضارب جو ہے عاشر پر. وکان ابو حنیفہ رحم اللہ یقول اولا یعشرها لقوت حق المضارب, اور امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ پہلے فرماتے تھے یعشرها کہ اس کی بھی کیا کرے گا عشر اس سے لے گا یعنی زکوٰۃ لے گا. لقوت حق المضارب, مضارب کے حق کے قوی ہونے کی وجہ سے. بھائی امام صاحب کے سلسلے میں ان سے دو روایتیں, ایک پہلی روایت پھر بعد میں امام صاحب نے رجوع کر لیا, اور دوسری روایت جو ان کا آخری قول ہے وہ یہ ہے جو متن میں آ گیا کہ مضارب سے بھی کیا کیا جائے گا, مال مضاربت کے اندر وہ عشر یا زکوٰۃ نہیں لیا جائے گا. پہلے امام صاحب فرماتے تھے کہ مضارب سے لیا جائے گا بھائی عشر اور زکوٰۃ اسے لی جائے گی بھائی, اور اس کی کیا وجہ, اس کی بھی وجہ ذکر کریں گے کہ پہلے قول کی وجہ یہ ہے کہ عشر لیا جائے گا بھائی, کیونکہ امام صاحب فرماتے تھے کہ مضارب کا حق مال کے ساتھ وابستہ ہے. مضارب کا حق کیا ہے؟ مال کے ساتھ وابستہ ہے. مضارب کا قوی تعلق ہے مال کے ساتھ, حتیٰ کہ اگر وہ کچھ سامان خرید چکا ہے تو مالک کو اسے آگے بیچنے سے روکنے کا حق بھی نہیں ہے. بھائی دیکھیے مسئلہ یاد رکھیے, آپ نے کسی شخص کو مال دے دیا اور اس کے لیے وہ تجارت کر رہا ہے, عقد مضاربت کر لیا, نفع آپ دونوں آدھا آدھا تقسیم کرتے ہیں, تو جب تک اس کے پاس وہ مال نقدی کی صورت میں ہے, کس صورت میں ہے؟ نقدی کی صورت, آپ درمیان میں بھی کسی وقت اس کو روک سکتے ہیں کہ بس بھائی سمجھ میں آیا, ہاں روک سکتے ہیں. تو لیکن اگر وہ مال کے ذریعے سامان خرید چکا ہے پھر آپ روکیں بھی تو پھر بھی شرعاً وہ اس میں تصرف کر سکتا ہے. وجہ یہ کہ اس نے اس کے ذریعے سامان خرید لیا ہے, سامان خرید لیا ہے, اور جب سامان خرید لیا ہے تو آپ آگے اس کو بیچے گا اور اس کے لیے نفع کمائے گا, اور نفے کے اندر اس مضارب کا بھی حق ہے یا حق نہیں ہے؟ حق ہے. تو جب تک وہ مال سامان کی صورت میں ہے اس وقت تک پتہ ہی نہیں چلے گا اس کا کتنا نفع ہے اور مالک کا کتنا نفع ہے, لہذا اس کو آگے بیچنے کی اجازت ہے, چاہے مالک روکے پھر بھی اس کو بیچنے کی اجازت. لیکن ایک دفعہ بیچ دیتا ہے اور مال پھر کی صورت کون سی صورت اختیار کر لیتا ہے, نقدی والی کرنسی بن جاتا ہے یا درہم بن جاتا ہے یا دینار, تو پھر اس کے بعد اس کو پھر تصرف کی اجازت نہیں, کیونکہ پھر تو نفع وغیرہ کا حساب آسانی سے لگایا جا سکتا ہے جب مال نقدی کی صورت میں ہو. لیکن جب تک مال کی صورت میں تھا, سامان کی صورت میں تھا, اس نے اس کے لیے سامان خرید لیا تھا, تو اس کے بعد مالک بھی اس کو تصرف سے نہیں روک سکتا. جب مالک بھی نہیں روک سکتا, معلوم ہوا اس کا حق مال کے ساتھ بڑا قوی ہو چکا ہے, تو لہٰذا اس کے مال میں سے امام صاحب اولاً کیا فرماتے تھے, اسی وجہ سے اس کے مال میں سے زکات وہ زکات وصول کرے گا عاشر بھائی. یہ معنی ہے وکان ابو حنیفہ رحم اللہ یقول اولاً, اور امام صاحب پہلے یہ فرماتے تھے کہ یعشرها کہ اسے عشر لے گا یعنی زکات لے گا.
لقوت حق المضارب، مضارب کے حق قوی ہونے کی وجہ سے، حتی لا یملک رب المال نہیہ عن التصرف فیہ بعدما صار عروضا، یہاں تک کہ مالک نہیں ہے رب المال، مال والا جو ہے، یعنی جو مال کا اصل مالک ہے، وہ مالک نہیں ہے اس بات کا کہ کس بات کا مالک نہیں ہے، نہیہ عن التصرف فیہ، کہ اس کو روکے، اس کو منع کرے، عن التصرف فیہ، اس میں تصرف کرنے سے، یعنی مال کا مالک بھی اس کو مال کے اندر تصرف سے نہیں روک سکتا، کب؟ بعد ما صار عروضا، بعد اس جبکہ وہ مال کیا بن چکا ہے، سامان بن چکا ہے، یعنی اس کے ذریعے وہ سامان خرید چکا ہے، تو اس کے بعد نہیں روک سکتا. فنزل منزلۃ الملک، تو لہذا اس کو کس کے درجے میں اتار لیا گیا، مال مضاربت کو ملک ہی کے درجے میں اتار لیا گیا، کہ یہ گویا اس کی ملک ہے، جب مالک اس کو تصرف سے نہیں روک سکتا تو یہ گویا کس کے درجے میں ہے، اس کی ملک ہے، اس پر گویا یہ مملوک ہے. ثم رجع، پھر امام صاحب نے رجوع فرمایا، الى ما ذکر فی الکتاب، اس قول کی طرف جو کتاب میں یعنی متن میں ذکر ہے، وہ قولہما، اور یہی صاحبین کا بھی قول ہے، کیا؟ کہ مال مضاربت میں سے بھی وہ عاشر زکات نہیں لے گا. کیوں؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُ لَيْسَ بِمَالِكٍ وَلَا نَائِبٍ عَنْهُ فِي أَدَاءِ الزَّكَاةِ، اس لیے کیونکہ وہ اس مال مضاربت کا مالک بھی نہیں ہے، یہ جو مضارب ہے اس مال مضاربت کا مالک بھی نہیں ہے، وَلَا نَائِبٍ عَنْهُ، اور مالک کا نائب بھی نہیں ہے، فِي أَدَاءِ الزَّكَاةِ، زکات کی ادائیگی میں، مالک نے اس کو نہیں کہا ہوا. الا یکون فی المال ربح، مگر یہ کہ مال کے اندر نفع ہو، مال کے اندر کیا ہو چکا ہے، نفع ہو چکا ہے، یہ کچھ عرصے سے تجارت کر رہا ہے اور اس میں نفع ہو چکا ہے، اور یبلغ نصیبہ نصابا، اور اس مضارب کا حصہ نصاب کو پہنچ رہا ہے، مثلا مال کے اندر 400 درہم کا نفع ہو چکا ہے اور 400 میں سے آدھے آدھے پر عقد ہوا تھا، تو آدھا مال کے مالک کا 200 درہم اور آدھا نفع 200 درہم کس کے، مضارب کے، تو مضارب کا جو نفع ہے، جو اس کا حصہ ہے، جو اس کا نفع ہے، وہ نصاب کو پہنچ رہا ہے یا نہیں، وہ نصاب کو پہنچ رہا ہے، تو پھر اس میں سے زکات لی جائے گی، کیونکہ یہ اسی کا مال ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، یہ معنی ہے الا ان یکون فی المال ربح یبلغ نصیبہ نصابا، مگر یہ کہ مال کے اندر اتنا نفع ہو کہ اس مضارب کا حصہ نصاب کو پہنچ رہا ہو، فیؤخذ منہ، تو اسے زکات لی جائے گی، لانہ مالک لہ، کیونکہ وہ اس کا مالک ہے. ولو مر عبدٌ مازون لہ بمئۃ درہم ولیس علیہ دین عشرہ، اور اگر گزرا عبد مازون لہو، بھائی مازون لہو وہ غلام جس کو آقا نے اجازت دی ہے کہ تم تجارت کر سکتے ہو. آپ جانتے ہیں کہ غلام جو ہے اس پر شرعاً تصرفات کے اندر اس پر پابندی ہوتی ہے، بھائی تصرفات میں اس پر پابندی ہے، بھائی انہی میں ایک تصرف تجارت کا بھی ہے، غلام کو تجارت کرنے کی اجازت نہیں، لیکن اگر آقا اس کو اجازت دے دے پھر وہ کیا کر سکتا ہے، تجارت کر سکتا ہے. تو ایسا ہی ایک غلام تھا، آقا نے اس کو اجازت دے دی تجارت کرنے کی، اور یہ غلام اب 200 درہم لے کر عاشر پر گزرا، اور اس غلام پر کوئی دین بھی نہیں ہے، دوران تجارت کوئی قرضے وغیرہ بھی اس پر واجب نہیں ہوئے، تو اس سے وہ عاشر عشر یعنی زکات لے گا. عاشر کیا کرے گا، اس سے زکات لے گا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا. تو کہتے ہیں وَلَوْ مَرَّ عَبْدٌ مَازُونٌ لَهُ بِمِئَةِ دِرْهَمٍ وَلَيْسَ عَلَيْهِ دَيْنٌ عَشَّرَهُ، اور اگر گزرا عبد مازون لہو 200 درہم لے کر اور اس پر دین نہیں ہے، عَشَّرَهُ، تو اس سے عشر لے گا یعنی زکات لے گا. قال ابو یوسف رحم اللہ لا ادری ان ابا حنیفۃ رحم اللہ رجع عن ھذا ام لا. امام اعظم کے شاگرد امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں لا ادری، میں نہیں جانتا، ان ابا حنیفۃ رحم اللہ رجع عن ھذا ام لا، کہ امام صاحب نے اس مسئلے سے رجوع فرمایا یا نہیں. کون فرما رہے ہیں؟ امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں کہ میں نہیں جانتا، امام
ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اس مسئلے میں رجوع فرمایا یا نہیں؟ مضارب کے مسئلے میں تو انہوں نے رجوع فرمایا تھا، پہلے فرماتے تھے مضارب کے مال میں سے زکات لے گا عاشر، اور بعد میں رجوع کر کے کیا فرمایا اس میں زکات نہیں لے گا عاشر. تو لیکن مجھے یہ نہیں معلوم کہ یہ عبد مازون لہو کے مسئلے میں ان کی پہلے یہی رائے تھی کہ کیا کریں گے اس میں عشر لیں گے جیسا متن میں آیا، پھر بعد میں امام صاحب نے اسے رجوع فرمایا یا نہیں فرمایا یہ مجھے معلوم نہیں. لیکن اگر اسی مسئلے پر قیاس کیا جائے، کس مسئلے پر؟ مضارب والے مسئلے پر قیاس کیا جائے، تو پھر تو امام صاحب کا رجوع بنتا ہے اس کے اندر، کیونکہ یہ بھی اسی کی طرح ہے جیسے مضارب جو تھا نہ مال کا مالک تھا اور نہ مالک کی طرف سے نائب تھا، لہذا اس کے مال میں سے زکات نہیں لی جاتی تھی. تو اسی طرح عبد مازون لہو بھی ہے، جو کچھ ہے اس کے پاس وہ کس کا ہے؟ دراصل مالک کا ہے، تو یہ مال کا مالک بھی نہیں اور مالک کی طرف سے ادائے زکات کے اندر اس کا نائب بھی نہیں. تو قیاس تو یہی تقاضا کرتا ہے کہ اس کے اندر بھی زکات نہیں ہونی چاہیے. بھائی امام صاحب کا رجوع ثابت تو نہیں ہے، لیکن قیاس کیا جائے مضارب کے مسئلے پر تو اس میں بھی ان کا کیا بنتا ہے؟ رجوع ہی بنتا ہے، اگرچہ ہمیں علم نہیں کہ رجوع فرمایا یا رجوع نہیں فرمایا. البتہ ان کی پہلی رائے تو یہی تھی جو متن میں آ گئی. تو کہتے ہیں قال ابو یوسف رحمہ اللہ لا ادری ان ابا حنیفہ رحمہ اللہ رجع عن ھذا ام لا. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں میں نہیں جانتا کہ ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے رجوع فرمایا اس سے یا نہیں. وقیاس قوله الثانی فی المضاربۃ وهو قولهما انه لا يعشره، اور دوسرے قول مضاربت کے اندر جو دوسرا قول ہے اس پر قیاس جو ہے اس پر قیاس. وہ قولهما، اور یہی کس کا قول ہے؟ صاحبین کا بھی یہی قول ہے، اور اس پر قیاس کا تقاضا بھی یہ ہے کہ انہ لا یعشرہ، کہ عاشر اس سے عشر نہیں لے گا اس عبد مازون لہو سے. لأن الملک فی ما یده للمولا، اس لیے کیونکہ ملکیت اس مال کے اندر جو اس کے قبضے میں ہے. للمولا، وہ کس کی ملکیت ہے؟ اس کے آقا کی ہے. وله التصرف، اور اس کو صرف کس چیز کا حق ہے؟ تصرف کا حق ہے، اس کے ذریعے بیع و شراء کر سکتا ہے. فصار کالمضارب، تو یہ کس کی طرح ہوا؟ مضارب کی طرح ہوا. یہاں تک مسئلہ سمجھ میں آ گیا. وقیل فی الفرق بینہما، اور کہا گیا ہے ان دونوں میں فرق کرتے ہوئے. بعض فقہا نے فرق بیان کیا، وہ فرماتے ہیں نہیں، مضارب کے مسئلے میں امام صاحب کے رجوع کرنے سے یہ لازم نہیں آتا کہ امام صاحب نے عبد مازون لہو کے مسئلے میں بھی کیا کر لیا ہو؟ رجوع کر لیا ہو. اس لیے کیونکہ دونوں میں فرق ہے، دونوں میں کیا ہے؟ فرق ہے. اور وہ کیا فرق ہے وہ آگے بیان کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں وقیل فی الفرق بینہما، اور کہا گیا ان دونوں میں فرق میں، ان العبد یتصرف لنفسہ، کہ غلام جو ہے وہ اپنی ذات کے لیے تصرف کرتا ہے. یاد رکھیے بھائی، عبد مازون لہو اگر تجارت کر رہا ہے اور تجارت کے اندر جو مال وغیرہ کوئی وہ خریدتا ہے اس میں کوئی عیب نکل آتا ہے، کوئی نقص نکل آتا ہے، مثلا کوئی اس نے مثلا غلاموں کی تجارت کر رہا ہے، اس نے کوئی غلام خریدا یا کوئی جانور وغیرہ خریدا یا کوئی چیز خریدی مثلا، اور خریدنے کے بعد اس کا کوئی اور مستحق نکل آیا، مثلا کیا نکل آیا؟ کوئی اور آدمی بیچ میں آیا، اس نے اس کے پاس وہ چیز دیکھی تو کہنے لگا بھائی یہ تو میری چیز ہے، یہ کہے گا مجھے تو فلاں آدمی نے بیچی تھی، تو وہ کہتا ہے نہیں بھائی فلاں آدمی کون ہے، یہ میری چیز ہے، اس نے کیسے آپ کو بیچ دی، اور چنانچہ وہ اس سے وہ لے لیتا ہے قاضی کے پاس جا کر. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. تو اب دیکھیے سامان کے اندر وہ نقصان ہو گیا، عیب نکل آیا اور وہ لے گیا مالک، اب نقصان ہوا. تو اس صورت میں جب عبد مازون لہو تجارت کر رہا ہو اور اس طرح کا کوئی نقص نکل آئے تو ذمہ دار مالک نہیں ہوتا، اس عبد مازون لہو کا جو مالک ہے، جو اس کا آقا ہے، وہ ذمہ دار نہیں ہوتا. یہ اب اس صورت میں جو دین وغیرہ جو نقصان آیا ہے وہ غلام ہی کو خود ہی پورا کرنا ہوگا، اپنی گردن سے اتارے جیسے بھی کرے وہ اسی پر ہوگا، مالک کی طرف وہ رجوع نہیں کرتا. معلوم ہوا مالک نقصان کی صورت میں یہاں ذمہ دار نہیں.
جبکہ مال مضاربت کے اندر اگر اسی طرح مسئلہ پیش آ جائے تو ذمہ دار مالک ہوتا ہے، وہ مضارب پھر کس پر رجوع کرتا ہے؟ مالک پر رجوع کرتا ہے۔ تو معلوم ہوا مضارب جو بھی تصرف کر رہا ہے وہ کس کے لیے کر رہا ہے؟ وہ اس مال کے اصل مالک کے لیے تصرف کر رہا ہے، اپنے لیے تصرف وہ کر ہی نہیں رہا۔ اور جبکہ غلام جو تصرف کر رہا ہے وہ کس کے لیے تصرف کر رہا ہے؟ وہ اپنی ذات کے لیے تصرف کر رہا ہے۔ تو لہذا جب اپنے لیے تصرف کر رہا ہے، مال اس کے پاس ہے، تو یہ غلام حفاظت کا محتاج ہے۔ غلام کس چیز کا محتاج ہے؟ حفاظت کا محتاج ہے۔ تو جب مال لے کر عاشر پر گزر رہا ہے تو یہ حفاظت کا محتاج ہے یا حفاظت کا محتاج نہیں؟ حفاظت کا محتاج ہے۔ اور عاشر بھی زکات کس وجہ سے لیتا ہے؟ حفاظت کی وجہ سے۔ تو لہذا غلام کے مال میں سے وہ عشر لے گا، یعنی زکات لے گا، جبکہ مضارب جو ہے نقصان اور عیب کی صورت میں کس پر رجوع کرتا ہے؟ مالک پر۔ کو تو یوں کہیے جب یہ اس کے لیے تصرف کر رہا ہے تو حفاظت کا یہ محتاج نہیں، مالک تو محتاج ہے، یہ محتاج نہیں۔ جب یہ محتاج نہیں تو لہذا اس سے زکات اور عشر بھی وصول نہیں کیا جائے گا۔ فرق سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وقیل فی الفرق بینہما، اور ان دونوں میں فرق میں کہا گیا ہے کہ ان العبد یتصرف لنفسہ، کہ غلام جو ہے یعنی عبد مازون لہو جو ہے وہ اپنی ذات کے لیے تصرف کرتا ہے، حتی لا یرجع بالعہدۃ علی المولا، یہاں تک کہ وہ رجوع نہیں کرتا نقصان کے ساتھ علی المولا آقا پر۔ عہدہ کہتے ہیں نقص کو اور عیب کو، اسی طرح ذمہ داری وغیرہ کو بھی کہتے ہیں بھائی۔ تو یہ جو ہے نقصان اور عیب کی صورت میں آقا پر رجوع نہیں کرتا، فکان هو المحتاج الی الحمایتی، تو یہ جو عبد مازون لہو ہے یہی محتاج ہے حمایت یعنی حفاظت کا بھائی، یہی کس کا محتاج ہے؟ حفاظت کا۔ جب یہ حفاظت کا محتاج ہے تو اس کے مال میں سے زکات عاشر وصول کرے گا۔ والمضارب یتصرف بحکم النیابتی، اور مضارب جو ہے وہ تصرف کرتا ہے نائب ہونے کے حکم کے ساتھ، یعنی یہ کس حیثیت سے تصرف کرتا ہے مال کے اندر؟ مضارب جو ہے وہ مالک کی طرف سے نائب ہونے کی حیثیت سے تصرف کرتا ہے، حتی یرجع بالعہدۃ علی رب المالی، یہاں تک یہ رجوع کرتا ہے نقصان کے ساتھ علی رب المالی، کس پر؟ رب المال پر۔ فکان رب المال هو المحتاج، تو رب المال ہی محتاج ہے، مضارب محتاج نہیں، لہذا اس سے نہیں لی جائے گی۔ تو یہ دونوں میں فرق آ گیا۔ تو جب دونوں میں فرق آ گیا فلا يكون الرجوع في المضارب رجوعا منه في العبد، تو مضارب کے مسئلے کے اندر امام صاحب کا رجوع کرنا وہ غلام کے مسئلے میں رجوع کرنا نہیں ہے، کیونکہ دونوں میں فرق ہے بھائی۔ وَإِن كَانَ مَوْلَاهُ مَعَهُ يُؤْخَذُ مِنْهُ، اور اگر اس عبد مازون لہو کے ساتھ اس کا آقا بھی ہو، جب وہ تجارت تو کون کر رہا ہے؟ وہ غلام کر رہا ہے، لیکن ساتھ کون گزر رہا ہے؟ اس کے آقا بھی اس کے ساتھ ہی ہے سفر کے اندر، تو یو خزمین ہو، پھر اس سے عاشر عشر لے گا، لأن الملک له، اس لیے کیونکہ ملکیت کس کی ہے؟ اس آقا کی ہے بھائی، اور تو وہ اس سے زکات لی جائے گی کیونکہ مال کا مالک خود ساتھ ہے۔ الا اذا كان على العبد دين يحيط بماله، مگر یہ کہ غلام پر اتنا دین ہے، یحیط بماله، جس نے کیا کر لیا ہے؟ اس کے مال کا احاطہ کر لیا ہے، اتنا اس غلام پر تجارت کے اندر اتنے قرضے اس پر آ گئے جس نے اس کے سارے مال کا احاطہ کر لیا ہے، تو اس صورت میں عاشر عشر نہیں لے گا، لانعدام الملک او للشغل، ملکیت معدوم ہونے کی وجہ سے یا مشغول ہونے کی وجہ سے۔ یاد رکھیے یہ دو دلیلیں ہیں بھائی، ایک دلیل امام صاحب کی ہے، ایک دلیل صاحبین کی ہے، لانعدام الملک، تو یہ ملک کا تعلق یہ امام صاحب کی دلیل، اور او للشغل یا مشغول ہونا یہ صاحبین کی دلیل ہے۔ تو مسئلہ یہ ذکر ہوا کہ اگر غلام پر اتنا دین ہے کہ جس نے کیا کر لیا ہے؟ اس کے سارے مال کا احاطہ کر لیا ہے، تو اس صورت میں بے شک چاہے مال کا مالک ساتھ ہی کیوں نہ ہو،
پھر بھی اس صورت میں عاشر عشر وصول نہیں کرے گا، اس لیے کیونکہ وہ سارا مال تو کس میں چلا جاتا ہے، قرضے میں جا رہا ہے، تو مالک کی ملکیت اس کے اندر ہے ہی نہیں، اس مال کے اندر غلام کی، یہ تو سارا مال کس میں جا رہا ہے قرضے، تو چونکہ مالک کی ملکیت ہی نہیں ہے اس مال کے اندر، لہذا اس وجہ سے زکات وصول نہیں کی جائے گی امام صاحب کے نزدیک، تو امام صاحب کے نزدیک مالک کی ملکیت ہی نہیں ہے اس میں، اولی شغلی یا اس مال کے مشغول ہونے کی وجہ سے زکات وصول نہیں کی جائے گی، کیونکہ صاحبین کے نزدیک یہ سارا مال کیا ہے، دین کے اندر مشغول ہے، کس کے اندر مشغول ہے، دین کے اندر مشغول ہے۔ بھائی دیکھیے مسئلہ یہاں یہ ذکر ہوا کہ صاحبین کے نزدیک جو ہے، صاحبین کے نزدیک اس عبد ماذون لہو کے مال میں سے عاشر عشر نہیں لے گا، جبکہ امام صاحب کے بارے میں وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں علم نہیں کہ انہوں نے اس مسئلے میں رجوع فرمایا یا رجوع نہیں فرمایا، البتہ ان کا پہلا قول تو یہی ہے اس میں کہ عاشر ماذون لہو سے کیا کرے گا، عشر لے گا، عشر لے گا۔ بھائی البتہ اگر اس مضارب کے مسئلے پر قیاس کیا جائے تو قیاس یہی تقاضا کرتا ہے کہ امام صاحب نے اس مسئلے میں بھی کیا کر لیا ہوگا، رجوع کر لیا ہوگا، رجوع کر لیا ہوگا، لیکن بعض فقہا نے فرق بیان کیا، فرماتے ہیں نہیں، مضارب کے مسئلے میں رجوع کرنے سے یہ لازم نہیں آتا کہ عبد ماذون لہو کے مسئلے میں بھی امام صاحب نے رجوع کیا ہو، اسی کیونکہ دونوں کے اندر فرق ہے، اور وہ فرق یہ ہے کہ عبد ماذون لہو جو تصرف کرتا ہے اپنی ذات کے لیے کرتا ہے، چنانچہ وہ اپنے مال کی حفاظت کا محتاج ہے، وہ اپنے لیے تصرف کرتا ہے بائی لحاظ کہ اگر مال کا کوئی مستحق وغیرہ نکل آئے، کوئی اس میں عیب یا نقص ظاہر ہو جائے تو وہ آقا پر رجوع نہیں کرتا، معلوم ہوا یہ اپنے لیے تصرف کر رہا ہے، اور کوئی دین وغیرہ اس پر آتا ہے تو وہ آقا پر لازم نہیں ہوتا، بلکہ وہ دین اس کو اپنی گردن سے ادا کرنا ہوتا ہے، اپنی طرف سے جیسے بھی ادا کرے بھائی، چاہے اس وقت ادا کرے نہیں تو چاہے بعد میں پھر آزاد ہونے کے بعد کیا کرے، اس کو ادا کرے، وہ اسی کو ادا کرنا ہوتا ہے، تو معلوم ہوا یہ اپنے لیے تصرف کر رہا ہے، جب اپنے لیے تصرف کر رہا ہے تو اب یہ مال کے لیے، مال کے سلسلے میں حفاظت کا محتاج ہوا، جب محتاج ہوا تو عاشر کیا کرے گا، اس کے مال سے زکوٰۃ لے گا، جبکہ مضارب جو ہے مال کے اندر کوئی نقص یا عیب نکل آئے تو وہ رب المال یعنی مال کے مالک پر رجوع کرتا ہے، معلوم ہوا مضارب جو تصرف کرتا ہے مال کے اندر وہ نائب ہونے کی حیثیت سے تصرف کر رہا ہے، تو لہذا اس میں تو زکوٰۃ نہیں لی جائے گی، اور عبد ماذون لہو جو مال لے کر گزرا اس میں زکوٰۃ لی جائے گی، لیکن عبد ماذون لہو کے ساتھ اگر اس کا آقا ہو تو پھر زکوٰۃ لی جائے گی، کیونکہ مال کا مالک ہمراہ ہے، مال کا مالک ہمراہ ہے، تو اس صورت میں تو بالاتفاق پھر زکوٰۃ لی جائے گی، لیکن اگر وہ غلام جو ہے اس پر اتنا دین ہے کہ اس دین نے اس کے سارے مال کا احاطہ کر لیا ہے، جب سارے مال کا احاطہ کر لیا ہے تو گویا اس کے پاس کچھ ہے ہی نہیں، کیونکہ اس نے دین کو، یہ دین جو عبد ماذون لہو پر آتا ہے یہ کس نے ادا کرنا ہوتا ہے، اس نے خود ہی ادا کرنا ہوتا ہے، تو گویا اس کی ملک میں کچھ ہے ہی نہیں، جب ملکیت کے اندر کچھ نہیں ہے تو اس کے مال میں سے بے شک مالک چاہے ساتھ ہے یا نہیں، لیکن سارا اس مال سے بڑھ کر کیا ہے، اس پر دین ہے، تو گویا اس کی ملک میں کچھ ہے ہی نہیں، جب ملک میں کچھ نہیں تو اس سے زکوٰۃ بھی وصول نہیں کی، جبکہ صاحبین فرماتے ہیں ملک میں تو ہے لیکن وہ سارا کس کے اندر مشغول ہے، دین کے اندر مشغول ہے، اب بے شک آقا ساتھ ہے، عبد ماذون لہو کے پاس مال ہے اور یہ آقا اس مال کا مالک بھی ہے، لیکن یہ سارا مال کس کے اندر مشغول ہے، دین کے اندر مشغول ہے، لہذا اس لیے اس میں زکوٰۃ اس میں سے نہیں لی جائے گی، تو امام فرق کیا ہوا، امام صاحب کیا فرماتے ہیں،
مل کے ہی نہیں ہے سرے سے، مشغول نہ مشغول ہونے کی تو بعد میں بات آتی ہے، اس میں ملکیت سرے سے ہے ہی نہیں بھائی، کیونکہ وہ دین سارا غلام نے اپنی طرف سے ادا کرنا ہے، غلام کے پاس کچھ ہوگا تو مالک اس کا مالک بنے گا، ورنہ اس کا مالک ہی نہیں. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں مال تو اس کے پاس ہے لیکن وہ کس کے ساتھ مشغول ہے؟ دین کے ساتھ. فرق سمجھ میں آ گیا. یہ معنی ہے لانعدام الملک او للشغل، ملکیت معدوم ہونے کی وجہ سے یا مشغول ہونے کی وجہ سے. قال ومن مر على عاشر الخوارج في ارض قد غلبوا عليها فعشره يسن عليه الصدقه. بھئی دو تین سبق قبل یہ مسئلہ ذکر ہوا تھا کہ اگر کوئی شخص ایسے علاقے میں ہے جہاں پر باغیوں نے قبضہ کر لیا، مثلا جیسے خوارج بطور مثال کے ذکر کیے گئے تھے، خوارج میں نے بتلایا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں یہ کچھ لوگوں نے بغاوت کی تھی اور یہ اسلام کے اندر ظاہر ہونے والا پہلا فرقہ فاسقہ ہے، اور ان کو خارج اور خوارج اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ امام حق جو ہے یعنی امام عادل کی اطاعت سے نکل گئے تھے، امام عادل کی اطاعت سے نکل گئے تھے تو اس لیے ان کو خارج اور خوارج کہتے ہیں. بھائی تو اب باغیوں نے کسی علاقے پر قبضہ کر لیا اور ان علاقے والوں سے انہوں نے زکات وصول کر لی، تو آپ پڑھ چکے ہیں کہ ان لوگوں کو کیا کیا جائے گا، زکات بھی وصول کر لی اور خراج بھی وصول کر لیا، تو زکات کے مسئلے میں ان کو فتویٰ دیا جائے گا کہ زکات تم لوگوں کو دوبارہ ادا کرنی چاہیے، البتہ خراج جو ہے وہ دوبارہ ان سے نہیں لیا جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، یہ مسئلہ گزر چکا ہے. اب دوسری صورت ہے کہ خوارج نے یا یوں کہیے باغیوں نے ایک علاقے پر قبضہ کر رکھا ہے اور ایک شخص مال تجارت لے کر ان کے علاقے پر سے گزرا. پہلی صورت تھی وہ شخص رہتا ہی وہاں تھا جس پر پھر کیا کر لیا، باغیوں نے قبضہ کر لیا تھا، وہ اور صورت تھی. اب یہ ہے کہ یہ شخص جو مال لے کر گزر رہا ہے یہ اس علاقے میں نہیں رہتا جہاں پر باغیوں نے قبضہ کیا ہے، یہ دوسرے علاقے سے چلا اور کس علاقے پر سے گزرا، باغیوں نے جہاں قبضہ کیا اس شہر پر اس علاقے پر سے گزرا، اور گزرنے کی وجہ سے اب باغیوں نے اس کے پاس مال دیکھا تو انہوں نے اس سے زکات وصول کر لی. تو کیا اس سے دوبارہ زکات وصول کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی؟ پہلے بتلایا تھا کیا، پہلے کیا بتلایا تھا کہ زکات دوبارہ وصول نہیں کی جائے گی اور نہ خراج وصول کیا جائے گا. ہاں زکات کے مسئلے میں ان کو فتویٰ دے دیا جائے گا کہ دوبارہ ادا کر دو، لیکن اب فرم آگے آپ کو صاحب ہدایہ بتلائیں گے کہ اس اب اگر باغیوں پر یہ گزرا ہے اور انہوں نے زکات وغیرہ وصول کیا ہے تو جب ہمارے عاشر پر گزرے گا، خلیفہ کے عاشر پر گزرے گا، تو وہ دوبارہ زکات ان سے لے گا. بھئی یہ کیا وجہ ہے، وہاں آپ نے کہا تھا دوبارہ وصول نہیں کریں گے، یہاں فرما رہے ہیں دوبارہ وصول کریں گے. کہتے ہیں بھئی وہاں باغیوں نے اس علاقے پر قبضہ کر لیا تھا تو اس بیچارے کا تو اختیار ہی نہیں رہا تھا، یہ رہتا ہی وہاں پر تھا، اور اب تو اس کا اپنا قصور ہے کہ رہتا کہیں اور ہے اور گزر کہاں سے رہا ہے، باغیوں کے علاقے سے گزرا، تو یہ کوتاہی اس کی طرف سے آئی ہے. لہذا اس صورت میں خلیفہ کا عاشر کیا کرے گا، دوبارہ زکات وصول کرے گا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا. یہ معنی ہے وَمَن مَرَّ عَلَى عَاشِرِ الْخَوَارِجِ، اور جو شخص جو ہے خوارج کے عاشر پر گزرا. خوارج سے خوارج ہی نہیں مراد، میں نے پہلے بھی بتلایا تھا اس سے ہر باغی مراد ہے. تو اگر کوئی شخص خوارج کے عاشر پر گزرا، فی ارض، ایسی زمین میں، قد غلبوا علیہا، جس پر وہ لوگ غالب ہیں، جس پر ان لوگوں کا قبضہ ہے، فعشرہ، تو ان خوارج کے عاشر نے کیا کیا، اسے عشر لے لیا، تو یسن علیہ الصدقۃ، تو دگنا کیا جائے گا اس پر زکات کو، یعنی دوبارہ اس سے زکات لی جائے گی. خلیفہ کا عاشر، خلیفہ کے عاشر پر گزرتا ہے تو وہ دوبارہ اس سے زکات لے گا. معناہ، معنی اس کا یہ ہے، صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں اذا مر علی عاشر اہل العدل، کہ جب یہ اہل عدل کے عاشر پر گزرے گا تو اس کو اگر یہ کہتا ہے کہ مجھ سے تو خوارج کیا کر چکے ہیں،
زکات وصول کر چکے ہیں پھر بھی وہ کیا کرے گا؟ دوبارہ اسے زکات وصول کرے گا، یہ معنی ہے. اور کہا جا اذا مر على عاشر اہل العدل، کس پر یہ گزرا؟ اہل عدل کے عاشر پر. میں نے آپ کو بتلا دیا خارج اور خوارج یہ ان لوگوں کو کیوں کہتے تھے؟ کیونکہ وہ امام عادل، امام حق جو تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی اطاعت سے نکل گئے تھے. تو جو ان کے مقابلے میں خلیفہ عادل کی اطاعت میں ہیں ان کو اہل عدل کہیں گے. کیا کہیں گے؟ اہل عدل. بھائی سمجھ میں آیا؟ اہل عدل یعنی یہ خلیفہ عادل کی اطاعت کرنے والے ہیں. بھائی تو معنی یہ ہے اذا مر علی عاشر اہل العدل، جب یہ اہل عدل کے عاشر پر گزرے، لان التقصیر جاء من قبلہ، اس لیے کیونکہ کوتاہی اس شخص کی طرف سے آئی ہے، من حیث انہ مر علیہ، اس حیثیت سے کہ یہ ان پر گزرا، ان خوارج کے عاشر پر گزرا ہے، تو یہ اس کی اپنی کوتاہی ہے، لہذا اس سے دوبارہ زکات وصول کی جائے گی. بھائی چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.